बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तहसीनुल कुरान के सबक नंबर 95 के साथ आरिफ अलवी हाज़िर खिदमत है। आज के सबक में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम पहले पारे में सूरह बकरा की आयत नंबर 87 का तलफ़्फ़ुज़ सीखने की कोशिश करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द आतैना, वाव को बारीक अदा करेंगे, लाम को बारीक अदा करेंगे, काफ को मोटा अदा करेंगे और दाल साकिन होने की वजह से दाल पे कलकला करेंगे। कलकला याद होगा आपको कि 5 हरूफ में क़ुत्ब जद्दिन और मोटे हरूफ 7 हैं, वा, ज़ा, स्वाद, ज़ाद और गैन खा और क़ाफ। खुस्सज़ग़दिन क़िज़। वलक़द आतैना, हमज़ा पे खड़ी ज़बर है, यहाँ एक हरफ के बराबर लंबा करेंगे, इसे मद्दे असली कहते हैं। आतैना, जब ज़बर के बाद या साकिन आए तो इसे याए लीन कहते हैं, यानी नरमी से अदा करते हैं। नून और ता को बारीक अदा करना है, नून पे ज़बर है, एक हरफ के बराबर लंबा करेंगे। मूसा, मीम की पेश को एक हरफ के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि वाव साकिन है। मूसा, अगर अकेला पढ़ेंगे तो मूसा पे खड़ी ज़बर पढ़ेंगे। जब उससे अगले लफ्ज़ का पहला हर्फ साकिन हो तो उसके साथ तलफ़्फ़ुज़ के लिए फिर ये खड़ी ज़बर की बजाय पड़ी ज़बर होगी। मूसल किताब, सीन को सिटी की आवाज़ के साथ पढ़ेंगे और अलिफ लाम यानी लाम तारीफ़ की लाम को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। काफ को बारीक अदा करेंगे। ये काफ को बारीक और मोटे का यानी 2 नुक्ते वाला काफ, कलम वाला काफ मोटा और किताब वाला काफ बारीक। ता को बारीक, ता का फ़र्क हमने किससे सीखना है? तोआ से, तोए जिसको बोलते हैं। बा को बारीक, वक़फ़ैना, काफ को मोटा। फ़ा पे तशदीद है इसलिए उसका लिहाज करना है। वक़फ़ैना अगर हो जाएगा तो ये तशदीद नहीं होगी, चूँकि यहाँ वक़फ़ैना पहले साकिन फिर मुतहर्रक। फ़ा को बारीक और यहाँ भी या लीन है, यानी नरमी से या को अदा करना है। नून पे ज़बर है, एक हरफ के बराबर लंबा करेंगे। मिन बादिही, नून साकिन के बाद चूँकि बा है तो इसको इकलाब कहते हैं, यानी नून को मीम में बदल कर पढ़ना है, जिसकी अलामत के तौर पर छोटी सी मीम नून के ऊपर लिखी हुई है। मिन बादिही, ऐन को हलक के दरमियान से अदा करना है। अगर बेध्यानी से पढ़ा जाएगा तो मिन बादिही ये हा बन जाएगी, मानी बदल जाएंगे। दाल को बारीक, हा को उसके मखरज से मिन बादिही यानी हलक के निचले हिस्से से अदा करेंगे। बिर रसूली, यहाँ लाम तारीफ़ का इदगाम है। रा चुके शमसी हरूफ में से है, 14 हरूफ शमसी हैं, 14 कमरी हैं। उसमें शम्सो कमर का और कोई अमल दखल नहीं है। अल कमर की तरह जो पढ़े जाते हैं हरूफ, यानी काफ से पहले अल लिखा जाए तो काफ की तरह, यानी जब उससे पहले लाम तारीफ़ आए तो उन हरूफ को कमरी कहते हैं। और अशम्स यानी अलिफ लाम लिखा होने के बावजूद यहाँ लाम की आवाज़ नहीं अदा होती तो उन हरूफ को शम्सी कहते हैं। बेर रसूली, सीन को सिटी की आवाज़ के साथ, लाम को बारीक। आतैना ऊपर हम पढ़ चुके हैं, आतैना का वही कायदा अदा होगा, या लीन का लिहाज रखना है। ईसा, यहाँ वही जो मैंने ऊपर मूसा के हवाले से अर्ज़ किया कि अलग अगर पढ़ेंगे तो खड़ी ज़बर है, लेकिन अगले हर्फ के साथ मिलाने के लिए तलफ़्फ़ुज़ के लिए यहाँ खड़ी ज़बर नहीं होगी बल्कि पड़ी ज़बर होगी, चूँकि खड़ी ज़बर से अगले हर्फ का तलफ़्फ़ुज़ नहीं हो सकता। आइन को हलक के दरमियान से अदा करना है, ज़ेर है और आगे या साकिन है, एक अलफ के बराबर लंबा करेंगे। सीन को सीटी की आवाज़ के साथ अदा करेंगे। ई सब ना बा साकिन है और
میں نے جیسے عرض کیا اوپر دال میں کہ قطب جدن 5 حروف ساکن ہو، اس سے پچھلے حرف پہ حرکت ہو تو قلقلہ ہوتا ہے، چاہے وقف ہو یا وقف نہ ہو، دونوں صورتوں میں۔ ایسابنا با پہ قلقلہ، نون کو باریک، مریمہ میم کو ادا کرتے ہوئے فطری طور پہ اس میں غنہ ہوتا ہے، را کو موٹا ادا کریں گے۔ را کے موٹے کے اصول ہم پڑھ چکے ہیں کہ را سے پہلے زبر ہو پیش ہو تو را کو موٹا ادا کرتے ہیں، را کے اوپر زبر ہو پیش ہو تو را کو موٹا ادا کرتے ہیں۔ مریم البینات، البینات یہاں لام ساکن ہے، یعنی لام تعریف ہے اور اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ بینات یا پہ تشدید ہے، اس لیے یا کو 2 بار پڑھنا ظاہر ہونا چاہیے۔ نون پہ کھڑی زبر ہے، تا کو باریک ادا کریں گے۔ وَأَيَّدْنَاهُ، وَأَيَّدْنَاهُ یا پہ تشدید ہے، شد کا لحاظ رکھنا ہے۔ اید دال ساکن ہے، قلقلہ ہوگا، نون پہ کھڑی زبر ہے، ہا کو اس کے مخرج سے ادا کریں گے۔ بروح القدس، بروح با کو باریک، را کو موٹا، را کی پیش کو 1 الف کے برابر لمبا، ہا کو حلق کے درمیان سے ادا کریں گے۔ لام تعریف کا اظہار کریں گے، کاف کو موٹا ادا کریں گے، دال کو موٹا ادا کریں گے، اور سین کو وقف مطلق کی وجہ سے ساکن کریں گے۔ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، أَفَكُلَّمَا فا کو باریک، کاف کو باریک، لام پہ تشدید کا لحاظ رکھنا ہے، میم پہ زبر ہے، 1 الف کے برابر لمبا کریں گے۔ جاءکم، جا زبر کے بعد الف ہے، 1 الف کے برابر لمبا کرنا تھا، لیکن چونکہ اسی لفظ کے اندر مد اصلی کے فوراً بعد حمزہ ہے تو اس لیے اس کو 3 سے 4 الف کے برابر لمبا کرنے کو مد متصل کہتے ہیں، کاف کو باریک ادا کرتے ہیں۔ جاءکم میم ساکن کا یہاں اظہار ہوگا، رسولم را کو موٹا، سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ، سین کی پیش کو 1 الف کے برابر لمبا، رسولم لام پہ 2 پیشیں ہیں، 2 پیش 2 زبر 2 زیر کو تنوین کہتے ہیں، یعنی ان کو ادا کرنے سے نون کی آواز پیدا ہوتی ہے، تو نون تنوین کے بعد با آ جائے تو یہاں اقلاب ہوتا ہے، یعنی اس نون کی آواز کو میم سے بدل دیتے ہیں۔ رسولم ویسے تھا رسولن، تو بما کی با کی وجہ سے رسولم بما، با کو باریک، میم کو باریک اور میم کی زبر کو 1 الف کے برابر لمبا ادا کریں گے۔ لا تہوا، تہوا ہا کو ادا کرتے ہوئے سینہ کھلتا ہوا محسوس ہونا چاہیے چونکہ حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ واو پہ کھڑی زبر ہے، اور اگلے لفظ کا پہلا حرف چونکہ حمزہ ہے، انفسکم، اس لیے یہاں مد منفصل ہوگی 2 سے 3 الف کے برابر۔ لا تہوا انفسکم استکبرتم، الگ پڑھیں گے، استکبرتم، سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ، تا کو باریک، کاف کو باریک، با کو باریک، را کو موٹا، اس لیے کہ را ساکن سے پہلے زبر ہے، تا کو باریک اور میم کو ساکن چونکہ وقف کرنا ہے، یا متحرک ہوتی تب بھی ساکن کرنا تھا، اور جو پہلے سے ساکن ہو اس کو اسی طرح پڑھتے ہیں۔ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ، فَفَرِيقًا فا 2 بار ہے، دونوں جگہ باریک، را کو باریک، را کی زیر کو 1 الف کے برابر لمبا، فَفَرِيقًا قاف کو موٹا اور نون تنوین پہ اخفا یعنی غنہ چھپا کر کریں گے۔ کذبتم کاف کو باریک، زال کی تشدید کا لحاظ رکھنا ہے، با پہ قلقلہ کرنا ہے، تا کو باریک کرنا ہے، میم
کا اظہار کرنا ہے اور واو پہ خصوصاً احتیاط کرنی ہے تاکہ اس کے اندر مکس اپ نہ ہو جائے. کذبتم وفریقا تقتلون، فریقاً کو ایسے ہی پڑھیں گے جیسے پچھلا ہم نے فریقاً پڑھا. تقتلون، تا کو باریک، قاف کو موٹا، قاف ساکن ہے تو قلقلہ ہوگا. اگلی تا کو باریک، لام کی پیش کو ایک الف کے برابر لمبا کرنا تھا، لیکن چونکہ اگلا حرف نون ہے اس پہ ہم نے آیت کا وقف کرنا ہے تو گویا یہاں مد وقفی ہوگی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ، سانس جہاں ٹوٹ جائے تو وہاں روک کے دوبارہ پیچھے سے پڑھتے ہیں. وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسول نبی الکریم. تلفظ کی درستگی کے لیے بہت ظاہر حسن قرات کے لیے، خوش الحانی کے لیے تو بہت کچھ سیکھنا پڑتا ہے، لیکن قرآن حکیم کے معنی و مفہوم میں تبدیلی نہ آئے، اس کی خوبصورتی قائم رہے، اس کے لیے چند موٹی سی چیزیں ہیں جو میں عرض کرتا رہتا ہوں ساتھ ساتھ، کہ ہم نے کن حروف کو موٹا ادا کرنا ہے، کن کو باریک ادا کرنا ہے، وقف کیسے کرنا ہے، مد کیسے کرنی ہے، قلقلہ کہاں کرنا ہے کہاں نہیں کرنا. تو رب ذوالجلال اپنے رحمت و کرم سے میں قرآن حکیم کی تلاوت اور پھر درست تلفظ کے ساتھ تلاوت کی فکر و توفیق عطا فرمائے. صبح و شام کے اوقات میں تلاوت ہماری زندگی کا معمول اپنی رحمت و کرم سے بنا دیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.